अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप साउथ टुडे देख रहे हैं। ईद उल फितर का मौका है, छुट्टियां हैं, तमाम लोग अपने प्यारों के साथ ईद मना रहे हैं और आज हमारे साथ हैं शेर अब्दुल मरवत साहब। इनकी ईद कैसे होती है इनसे जानेंगे और आपको भी सुनाएंगे। मरवत साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया और आपको ईद मुबारक। आपको भी और आपके चाहने वालों को, आपके देखने वालों को, सबको और तमाम पाकिस्तानियों को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। अच्छा मरवत साहब, बचपन की ईद और ये वाली ईद आपकी, इसमें क्या डिफरेंस है? ईद होती है बच्चों की, बड़ों की तो ईद बच्चों के दम से होती है। तो बचपन की ईद जो है ना, वो बड़ी मासूम आदतें होती हैं और वालिदैन ज़िंदा होते हैं। इससे बड़ी ईद क्या होगी जब वालिदैन हो। तो अब तो न माँ है न बाप है और कितने सालों से नहीं है। फिर बचपन में ज़िम्मेदारियाँ आप पे नहीं होती हैं। अब तो हर ज़िम्मेदारी मुझ पे है, न कि सिर्फ मेरे अपने घर की, पूरे ख़ानदान की, पूरे कबीले की। तो ये ज़िम्मेदारियों के साथ साथ बचपन में ईद ही मिलती है। अब तो मेरा ख़्याल है 30 साल से मुझे किसी ने ईद दी ही नहीं है और अब तो आदत ही हो गई है। 30 साल नहीं, मेरा ख़्याल है 35 साल हो गए हैं मैंने ईदी नहीं ली है किसी से, किसी ने दी नहीं है, बड़ा हो गया था। तो आपसे बड़ा फैमिली में कोई बड़ा है नहीं जिससे आप ऐसे शौकिया तौर पे ईदी कभी? कोई नहीं है, सारे मेरे बड़े फोत हो चुके हैं। मेरे चचे, ताया, वालिद साहब और मेरे वालिद साहब के कज़न भी सारे गुज़र चुके हैं जो उनके पीढ़ी के थे। मेरा एक बड़ा भाई है, लेकिन बड़े भाई को भी मैंने छोटे भाइयों की तरह पाला है। वो मेरा बड़ा भाई है और उम्र में बड़ा है, ये एहतराम है, लेकिन वो बड़ा इंतहाई ईमानदार आदमी है और इंतहाई ईमानदारी से काम करता है। इस वजह से उसका हम बहुत ख्याल रखते हैं। तो बचपन में आप कितनी ईदी वालिदैन से, अब्बू से, अम्मी से कितनी ईदी? वो चमनी से हमने शुरू किया था, पॉकेट मनी, जब हम स्कूल जाया करते थे। फिर 1 रुपये भी मुझे याद है, 5 रुपये भी याद है, 100 भी याद है, 1000 भी याद है। तो वो जो मोहल्ले में या आपके जो इलाके में जिनके साथ आप ईद मनाते थे, दोस्तों के साथ कुछ चीज़ें लेने जाते थे, शॉपिंग ये वो, तो आज भी उनके साथ कोई है? उस ज़माने में हमारी शॉपिंग होती थी पटाखे और इतने से बम होते थे छोटे छोटे, और इसको जो है हम तीली दे के ना आगे से फेंक देते थे। तो ये सारा सिलसिला जो है बचपन में हम ये टॉफ़ियाँ भी ले लेते थे। ईद से पहले 27वीं रमज़ान को भी हमें काफ़ी सारा ख़र्चा मिल जाता था। तो यूँ ईद अच्छी गुजरा करती थी। तो जो ड्रेसेस में शूज़, कपड़े और ये इन पे कभी वालिदैन खुद ही ले आते थे या खुद फरमाइश भी करते थे कि मुझे ये होना? हमारे दौर में वालिदैन के सामने हम फरमाइश कम ही करते थे, वो खुद ही लाते थे। 3 जोड़े हमें देते थे, ईद का पहले दिन का जोड़ा, दूसरे दिन का जोड़ा, तीसरे दिन का जोड़ा। और बच्चे जब हम थे वास्कट भी हमें दिया करते थे, जूते हमेशा नए। तो ये चीज़ें थी। अब तो आप यकीन करें ना, ज़िंदगी इतनी मशीनी हो गई है कि वो जूते लेना एक हमारे लिए एक इस तरह था जैसे एक फ़र्ज़ इबादत हो रमज़ान में। और अमूमन चरसद्दे की जो चप्पलियाँ हैं उसको हम तरजीह देते थे। अब तो वो जूते चप्पलियाँ पहनी हुई भी अरसा गुजर गया है। हम बूट ये स्केचर्स के इस्तेमाल करते हैं। मैं स्केचर्स को तरजीह देता हूँ क्योंकि कंफर्टेबल होते हैं। तो अब आप ईदी देते हैं, बहराम को कितनी ईदी देते हैं, या खुद वो फरमाइश करता है मुझे बाबा इतनी ईदी दें या मुझे जाकर ईदी की शॉपिंग करवाएं? बहराम जो है वो, उसकी आदत है कुछ ऐसी बन गई है कि वो जब भी मेरे साथ बाहर निकलता है घर से तो उसने ये तय किया होता है कि उसने कुछ ख़रीदना लाजमी है। और मज़े की बात यह है कि उसको किसी भी दुकान में ले जाओ, पंसार की दुकान में ले जाओ तो पंसार की दुकान से भी 10 दवाइयाँ ख़रीद लेगा। ये मुझे लेना है, उस चीज़ को जानता भी नहीं है। तो ये ज़िद करता है। अलबत्ता वो ज़्यादातर खेलने की चीज़ें, बैट हो गया, टेनिस हो गया। ये ईदी जो है जितने वो बच्चे खुश होते हैं मैं दे देता हूँ। अच्छा, मुख्तलिफ रिकॉर्डिंग्स में या आपके टिकटॉक्स में बहराम की शरारतें हम देखते हैं, तो फैमिली में कभी ऐसे आपको सुनने को मिलता है कि ये आप पे गया है, आपकी तरह शरारतें करता है? बहराम और मुझ में काफ़ी मुमासिलत है। मैं भी बड़ा शरारती था जब बच्चा था, हर वक्त शरारतें और
ڈرامے اور یہ، اسی لیے تو میں ذرا تھوڑا سا خوش مزاج ہوں، جھکتے مارتے ہیں، یہ بچپن سے میری عادت ہے۔ اچھا، کھانوں میں عید پہ کوئی فرمائش کبھی، کوئی میٹھی عید ہے تو اس پہ کچھ؟ میرا خیال ہے میں کھانوں میں کبھی فرمائش ہی نہیں رہی ہوں، زندگی بھر جو کوئی سامنے آ گیا بس کھا لیا۔ خود کوکنگ بھی کبھی کی ہے، کچھ بناتے ہیں خود؟ چائے کبھی بنائی تھی، اور جب میں لندن میں تھا، فیملی جب میری واپس آ گئی تھی تو اس زمانے میں جو ہے وہ فریج سے کھانے نکال کے گرم کیا کرتا تھا اوون میں، یہ کم کیا ہے۔ اچھا، کافی بھی بنا لیتا ہوں۔ آپ وکالت بھی کری، جج بھی رہے، اور آپ سیاست میں بھی آئے، رشتہ دار یا دوست گیلا شکوہ کرتے ہیں کہ پہلے آپ اتنا ٹائم دیتے تھے اب ٹائم نہیں دیتے؟ میرا خیال ہے لوگوں کی گلے ہوں گے، کیونکہ کافی لوگ ایسے ہیں جو جن کو میں کافی وہ اتنا وقت نہیں دے پاتا ہوں جتنا میں پہلے دیا کرتا تھا، خصوصاً یہ پی ٹی آئی میں جب شناخت ملی اور پرامیننس ملی، بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے۔ میری دوستیاں بڑی کم رہی ہیں، دوستوں میں مجھے مطلب ہے کہ بڑی مایوسیاں ہوئی، اچھے دوست بڑے کم ملے، اچھے دوست کم کیا ملے ہیں گنتی کے بھی۔ اور میرا تجربہ یہ رہا ہے، ایک زمانے میں میں ڈائریکٹر جنرل تھا تو مجھے شادیوں پہ لوگ بلاتے تھے، اور شادیوں پہ جب بلاتے تھے تو پھر اس طرح بلاتے تھے کیونکہ وہ سٹاف ہوتا تھا، لوگ چاہتے تھے کہ یہ افسر ہے، بڑا افسر ہے، تو کبھی مہینے میں 20-25 کارڈ بھی آ جاتے تھے۔ اچھا، پھر وہ میں نے اس کے فوراً بعد استعفیٰ دے دیا ملازمت سے، تو جب استعفیٰ دیا 6 ماہ تک کسی کی کال بھی نہیں آئی، کارڈ تو چھوڑے۔ ابھی موجودہ وقت میں آپ یقین کریں، مجھے ایک شخص نے شادی پہ بلایا، انڈائریکٹلی کوئی آیا اس کے لیے، تو دور تھا تو میں نہیں جا سکتا تھا، تو آگے سے وہ مجھے برائب کرنے لگا کہ جی وہ اگر آپ کوئی خواہش رکھتے ہیں، کوئی پیسے چاہتے ہیں۔ میں نے کہا یار کسی کی خوشی میں پیسوں پہ جانا یہ تو میری شان کے منافی ہے۔ اچھا، میں آپ کو ایک مزے کی بات سناؤں، میں 2-3 شادیوں پہ یار دوستوں کی وجہ سے گیا ہوں، تو بعد میں پتہ چلا کہ جو مجھے لے جانے کا سبب بنے ان کی جیبیں گرم کی گئی تھی۔ ابھی کی بات کر رہا ہوں۔ ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں، اس کمرے میں جدھر آپ بیٹھے ہیں نا، تو کچھ لوگ آ گئے اور انہوں نے کہیں پہ مجھے شادی کی دعوت دی، میں نہیں جانتا تھا ان کو، لیکن لوگ آتے ہیں، خصوصاً پشتون زیادہ آتے ہیں، تو انہوں نے مجھے شادی کی دعوت دی، اور مجھے علم نہیں تھا۔ کل بھی یہ لوگ آئے تھے، دفتر میں بیٹھے تھے، سارا دن انتظار کیا تھا، ان کے ساتھ میرا کوئی ایک جان پہچان کا آدمی بھی آیا تھا، اور اس جان پہچان کے آدمی نے کہا تھا کہ 10 لاکھ روپے مجھے دو گے تو پھر یہ آپ کی شادی پہ میں ان کو لاؤں گا۔ اب مجھے اس کا علم نہیں تھا، تو اگلے دن میں نے اس شخص کو کہا، اس دن میں نہ مل سکا، اسمبلی کا اجلاس تھا، تو اگلے دن جو ہیں وہ لوگ ادھر آ گئے، تو انہوں نے جو ہے مجھے پشاور میں کہیں لے جانا تھا شادی پہ، تو وہاں پہ جو ہیں جب یہ آ گئے تو تب انہوں نے بتایا کہ جی اب میں نے اسی کا لحاظ کیا کہ جی کل بھی آئے تھے، آج بھی آئے تھے۔ تو اس دوران جو ہے ایک اور آدمی کی کال آئی، انہوں نے بات کرائی کہ جی یہ ہمارے ساتھ ملازمت کرتا ہے، وہ شخص جو تھا وہ بھی ہمارے علاقے کا تھا، تو اس نے کہا جی کہ بس آپ نے تو میری بڑی عزت رکھ لی ہے، اور نہ فلاں کو تو یہ پیسوں پہ بات ہوئی تھی۔ میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے، تو میں نے انہیں کہا کہ اب میں آؤں گا اس شرط پہ کہ کسی کو روپیہ نہیں دینا ہے، لیکن یہ اس طرح چیزیں ہوتی ہے۔ پھر میں چلا گیا شادی ان کی اٹینڈ کی۔ اچھا، یہ تو آپ کی پرسنل ہوگی، ایک دو سیاسی سوال کرنے ہیں۔ 92 کے بعد جب عمران خان نے تحریک انصاف بنائی اور انہوں نے یہ سیاسی سفر شروع کیا، تب آپ دیکھتے تھے، آپ کی کیا اسٹوڈنٹ تھے یا وکالت میں آپ کا تھا، اور اس وقت کیا سوچتے تھے عمران خان کے بارے میں؟ عمران خان اور جاوید میاداد کو میں کرکٹ کے زمانے سے پسند کرتا تھا، جب یہ کپتان تھے۔ پھر جب انہوں نے شوکت خانم بنایا تو بڑی لائکنگ اس کے لیے ڈیولپ ہوئی، پھر نمل بنایا، پھر یہ ایک ہیرو تھے نوجوانوں کے، ساری زندگی اس کے لیے ایک پسند تھی۔ اس وقت کبھی سوچتے تھے کہ کبھی ان سے انٹریکشن ہوگا یا ان کی پارٹی جوائن کریں گے؟ نہیں، اس وقت تو سوچا ہی، میں تو ملازمت میں تھا نا، جج تھا، تو میں تو 2009 میں نے ریزائن کیا۔ 2009 کے بعد میں انگلینڈ چلا گیا، وہاں سے پڑھا 2-3 سال
کے بعد واپس آیا, وکالت شروع کی, تو پھر وکالت کے ساتھ ہی ہم ذرا عملی سیاست میں آ گئے. آخری سوال لگ رہا آج کا بتائیں تو جو عید کے موقع پہ بندہ گھر والوں سے عید مل کے دوستوں کو فون کرتا ہے, سیاستدانوں میں سب سے پہلے کس کو فون کرتے ہیں یا قریبی کون لوگ؟ میں فون کے معاملے میں بڑا بیکار ہوں, میں کسی کو فون نہیں ملنے کرتا جاتے ہوں ہوں, میں ویسی بھی کسی کو فون نہیں کرتا ہوں. آپ یقین کریں میں بہت سارے اہم لوگ جو ہیں ان کو بھی فون نہیں کرتا ہوں, اور میں فون ریسیو کرنا بھی مجھے بہت برا لگتا ہے. جب ضرورت کی بات ہو تو مجھے اچھا لگتا ہے یعنی, لیکن یہ مجھے غیر ضروری کال بہت آتے ہیں. میں عید پہ کسی کو ملنے نہیں جاتا ہوں, اور نہ میں کسی کو مبارکبادیوں کے لیے پھرتا ہوں. اس کا مطلب ہے آپ سب سے اچھی عید گزارتے ہیں, کیونکہ فون کے اور یہ بڑے رش ہوتے ہیں لوگ. نہیں, میں مطلب فونے کرتا ہوں, حتیٰ کہ عید پہ بڑے ٹیکسٹ میسیجز آتے ہیں اور واٹس ایپ پہ, تو اس کا بھی میں نے علاج ڈھونڈ لیا ہے. ایک ہی ہم ٹویٹ کر دیتے ہیں کہ سب کو مبارک ہو اور خاموش ہو جاتا ہوں. تھینک یو سو مچ. شیر افضل مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے عید کیسے گزاری ہے. آپ بھی اپنے پیاروں کے ساتھ عید منا رہے ہوں گے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.